دنیا بھر میں بھارت کی جانب سے کشمیریوں پر ڈائے جانے والے انسانیت سوز مظالم پر جہاں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے وہاں برطانیہ میں بسنے والے کشمیری اور ان سے ہمدردی رکھنے والے ممبران پارلیمنٹ اور کمیونٹی رہنما اپنی آواز یونائٹڈ نیشن تک پہنچانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں برطانیہ کی شہر بولٹن کونسل میں ایک ریزولیشن پاس کیا گیا جس کو بھاری اکثریت سے منظور کر لیا گیا۔ ریزولیشن میں واضح الفاظ میں بھارتی حکومت پر زور دیا گیا کہ وہ کشمیر میں کرفیو اور دیگر پابندیاں فوری طور پر ہٹائے۔ سو مچ سپورٹ ان دی کونسل چیمبر فار دس موشن that concentrates the most on getting change in Kashmir, getting the United Nations active in Kashmir and getting justice and a better quality of life for the people. We've already written to the Foreign Secretary. We've told him that on behalf of Bolton residents that we are really concerned, grave concerns about the human rights violations that are going on in Jammu and Kashmir and that we must stand up, get the United Nations involved and deal with this diplomatically and with pragmatism. And really it's just a plea to the world to come on, just sort this problem out and give these poor people of Kashmir the right to rule themselves. UK کی گورنمنٹ سے مطالبہ کیا ہے کہ جو کشمیر میں اس طرح حالات ہیں، جو لاک ڈاؤن ہوا ہے، جو انڈین گورنمنٹ ہیومن رائٹس ابیوزز کر رہی ہے، ان کے اوپر گورنمنٹ آف برطانیہ جو فوری طور پہ ایکشن لے اور اپنا پارٹ پلے کرے۔ Everyone here believes that the United Nations have to do something about it. کشمیر کے حوالے سے موشن پیش کیا ہے جس کو بھاری اکثریت کے ساتھ پاس کیا گیا۔ برار حسین، جیو نیوز، بولٹن۔